ایمان بارے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ خوشائی دعائیں تو شرف و شرف ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری مغنور دیا تے اپا
اپنی سے قبر بھی محرور کی فاتحہ اپنی سے قبر بھی مصطفی محمد کو صدا ہے کہ نہیں ہے مصطفی محمد کو صدا ہے کہ نہیں ہے لبے ہمارے پیش امام جامع مسجد حسنین سے علیہ السلام سے قاری حافظ محمد زبیر مصطفی صاحب سے کہ وہ برگاہ رسالت مآب صلی اللہ